बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुस्लिम नून और पीपल पार्टी का नुमाइंदों को शो में बुला के सैरा बानू और एंकर ने कहा था इतना महंगाई हो गया है, आवाम का जीना हराम करके रख दिया है। इमरान खान का दौर से भी महंगाई ज़्यादा हो गया है और उन दोनों ने काफ़ी गुस्सा हो गया, काफ़ी नाराज़ हो गया। सहरा बानू भी खूब सुनाया था। नाज़रीन आप भी सुनिए। जी कैसर साहब, अब ये 16 माह हुकूमत तो आप लोगों ने कर ली, लेकिन अब आगे एक तो इलेक्शंस कब होंगे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। क्या इस साल हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे? दूसरी जो मुआशी बदहाली आ गई, ये जो महंगाई ने आवाम की कमर तोड़ दी। ये कहा जाता है कि भाई आप लोग थे, आप हुकूमत कर रहे थे, पिछली हुकूमत ने जो कुछ किया वो तो किया, लेकिन अब क्या आवाम इस बात को समझेंगे कि सब कुछ आप लोगों ने नहीं किया, ये पिछली हुकूमत ने किया, इसलिए वो आपको अगले इलेक्शंस में वोट दें? जी देखिए ना, आपकी जो ये बात है कि महंगाई, इसमें कोई शक नहीं है, बेरोजगारी और लॉलेसनेस, इसमें कोई शक नहीं है, मुसलसल हमारे मुल्क में ये चल रहा है और बहुत अरसे से हो रहा है। तो एक हुकूमत का तो काम नहीं, पिछले 30 साल से आप देखिए कि यही सूरत हाल है। और कम से कम पिछले 15 साल में तो जमहूरियत रही, इसमें कोई डिक्टेटरशिप नहीं आई। उसमें 4 साल पीटीआई के थे, 5 साल पीपल पार्टी के थे। अगर ये साल हमें दिए, हमारा कोलिशन गवर्नमेंट का ऐड कर ले, तो 6 साल मुस्लिम लीग के थे। अब 15 साल पहले पाकिस्तान क्या था और 15 साल बाद क्या है, तो इन हालात में तो यही 3 पार्टी, आइंदा भी फर्ज कीजिए इलेक्शन हो, आप कहते हैं हम क्या लेके जाएंगे, आप दोस्त कह रही हैं कि हमारे पास कोई उनको बताने के लिए, आवाम को बताने के लिए नहीं है, लेकिन कंपैरिजन करना है ना। इन 3 पार्टियों के लोगों ने, ज्यादातर जो नेशनल पार्टीज हैं, इनमें से लोगों ने चूज करना है ना। तो आप बताइए कि किस पार्टी की परफॉर्मेंस हमारी इन सबसे बेहतर रही है। अब पहले आप जब देखिए मियाँ नवाज शरीफ साहब थे, उस वक्त महंगाई कम थी, उस वक्त डॉलर 110 रुपए था, उस वक्त पाकिस्तान 24वीं इकानमी थी। फिर 3.5 साल में तो इसका सत्यानाश हो गया ना। और फिर कर्जे ले के, मैं नहीं कहता यानी तमाम हुकूमतों को मैं तो शामिल कर रहा हूँ, लेकिन कंपैरिजन करें। अब मैं हर प्रोग्राम में ये कहता रहा हूँ कि 3 अरब डॉलर जो कि 85,000 करोड़ रुपए बनता है, उसको 10 साल के लिए 635 अमीरों को उधार दे दिया गया। मैं रोज उनके नाम पूछता हूँ, स्टैंडिंग कमेटी फाइनेंस में चेयरमैन था, तो मैं स्टेट बैंक के गवर्नर से उनसे नाम पूछता था। अच्छा। तो वो कहते हैं वो नाम भी नहीं बताए। अब ये पीटीआई में तो कहते थे कि अमीरों का पाकिस्तान कुछ और, का कुछ और, बाकी यही है उन्होंने क्रिएट किया। अच्छा। अमीर और गरीब का डिफरेंस इतना बढ़ गया। मैं नहीं कह रहा ये किसी भी मुल्क की इकानमी को, क्योंकि आपके व्यूअर्स बड़े समझदार हैं, ये इम्प्रूव होने के लिए डिकेड्स चाहिए, ये कोई 6 महीने 1 साल का काम नहीं है। और आइंदा भी फर्ज कीजिए नई हुकूमत जो भी बन जाएगा, अवाम जिसको भी मैंडेट देंगे, अगर ये उनका ख्याल हो अवाम का कि बिल्कुल बड़ी जल्दी उनकी मुश्किलात दूर हो जाएंगी, तो वो हम तो क्लियर कट अपने जलसों में, मैं तो कहता हूँ, मैं तो बात को छुपा के करता नहीं, इट विल टेक डिकेड्स टू इम्प्रूव पाकिस्तान इकानमी। हमने कर्जे ले के अपनी चादर से ज्यादा पाँव फैलाए हैं। हमारे जितने भी SOEs हैं, स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज हैं, सब घाटे पे हैं। तो कितना टाइम लगेगा एक अंदाजे के मुताबिक, अब इस सूरत हाल से निकलने के लिए कितना टाइम लगेगा? हाँ, इस सूरत हाल के निकलने के लिए सबसे पहले मैं बताऊं कि ये जो पॉलिटिकल टर्माइल हमने किया ना, हम देखिए ना, 60 बड़ा अच्छा सवाल, असल सवाल ये है, ठीक है, 68 69 तक पहले पाकिस्तान 22 साल मुल्क, दुनिया के मुल्क हमारी मिसाल दिया करते थे, इंडिया की हमारी मिसाल देते थे। इंडिया को IMF हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ कहता था, साउथ कोरिया को हमने आइडियाज दिए, चाइना जो है उस वक्त बिल्कुल डेवलप नहीं था। हुआ क्या कि आगे हम पॉलिटिकल टर्माइल में रहे। 70 का इलेक्शन बिल्कुल फेयर हुआ, 71 में 2 पार्टियों की नहीं बन सकी, मुल्क झगड़े में, मुल्क 2 लाख हो गई, झगड़ा जहाँ भी करे। फिर आगे क्या हुआ, 77 में 2 पार्टी इलेक्शन हो गया, इलेक्शन में 2 पार्टियों में झगड़ा हो गया, एक कौमी इत्तेहाद और पीपल पार्टी। फिर देखिए मार्शल लॉ लग गया। अब ये अभी नई हुकूमत आई थी, लोगों को तवक्कुआत थे कि ये कोई बेहतरी की बात करेंगे,
یہ چور ڈاکو سے نکلے ہی نہیں. ہم ان سے کہتے رہے کہ چارٹر آف اکانومی کریں, مل جل کے. میں آپ کو بتاؤں کوئی بھی کچھ کر لے, جب تک کوئی مل جل کے ہم چارٹر آف اکانومی یا ٹرمائل اکنامک, باہر والا کوئی پیسہ لے کے ہمارے پاس آنے کو تیار نہیں. مطلب وہ کہتے ہیں مل آپ کے جل یہاں کے سے ہی جھگڑے ہو سکتا ہے. آپ کی بات کا یہ ہے کوئی بھی پارٹی ایک دوسرے کو چور ڈاکو کہہ کے اس ملک کو ٹھیک نہیں کر سکتی. سر پوائنٹ ٹیکن. سائرہ بانو صاحبہ آپ کا کیا موقف ہے سر؟ اگر کوئی بھی کہہ دے نا کہ یہ معاشی پالیسی ایسے ہو جائے گا, ویسے ہو جائے گا, یوں ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا, میں آپ کو اپنے پروگرام, آپ کے پروگرام میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا. اچھا, جو ہم لوگوں کی ایک بکٹ ہوتی ہے نا, بالٹی, اگر بالٹی میں سوراخ ہو تو آپ جتنا مرضی اوپر سے بھلے 24 گھنٹے ٹوٹی کھلی رکھیں, وہ بالٹی کبھی بھی نہیں بھرے گی. تو وہ جو ہم لوگوں کے وہ جو کہتے ہیں نا, وہ جو لیکیج اتنے زیادہ ہے کہ وہ نہیں وہ ہو تو یہ سکتا. لیکیج فل نہیں کر سکتے آپ لوگ مل کے؟ نہیں ہو, دیکھیے پورا نظام بدلنا پڑے گا, ہمیں پورا وہ بدلنا پڑے گا, سارا نظام بدلنا پڑے گا. آپ بدل دیں نا نظام. کس بات کی دیر ہے, بدلیں, مل کے بدل دیں. سنیں, مل کے کیسے بدل دیں؟ میری تو خواہش ہے کہ بدل دوں اس نظام کو. میری تو خواہش ہے کہ یہ میڈم آپ کی اکیلی خواہش سے کچھ بھی نہیں ہوگا, آپ صحیح کہہ رہی ہیں, آپ کی بات بڑی گہری بھی ہے. 7 ارب کا گردشی قرضہ, اور یہ جو صرف پاور کی سیکٹر کی مد میں ہے, جو 14 روپے بجلی کا یونٹ بڑھا, اور ابھی اور بڑھے گا. کہ ہم جو ایک لائٹ اور پنکھا یا کوئی اے سی کوئی غریب بندہ لگا لیتا تھا, وہ بھی نہیں لگا سکے گا. نہیں, یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. سب حکومتوں نے باتیں کی, میں پچھلی حکومت کی بھی میں بات کر رہی ہوں, لیکن کوئی فری کے یونٹس ختم نہیں کر سکا. ان اشرافیوں کے جو اربوں روپے کے فری کے یونٹس ہیں وہ ختم نہیں کر سکا. میں پاور کمیٹی کی ممبر تھی, میں تو یہ پوچھتی رہی تھی کہ کون کون سی ایسی سرکاری عمارتیں جو بجلی کا بل نہیں دیتی, وہ مجھے نہیں پتا چل سکا. یہی تو افسوس کی بات ہے میڈم کہ آئی ایم ایف یہ نہیں کہتا کہ اب عوام کے اوپر ٹیکسز کا بوجھ ڈالیں, بجلی کے بل بڑھا دیں. وہ لائن لاسز ختم کرنے کو کہتے ہیں جو ہم ختم ہی نہیں کر پاتے. یہ جو اتنے سارے آپ لوگوں نے دورے کیے اور یہ سارا کچھ کیا, مراد بڑھائی, جو آپ 5-5 لاکھ 10-10 لاکھ روپے پینشن دیتے ہیں, جو مونوٹائزیشن ہے, جو سرکاری گاڑیاں ہیں, جو پیٹرول ہے, وہ ختم کریں. ایک عام بندے اس پہ بوجھ ڈالا جائے گا. حسن مرتضیٰ صاحب, جو بلاول بھٹو صاحب نے بات کی کہ وہ 30 سالہ طرز سیاست, ہمیں اس سے آگے نکلنا ہوگا. تم چور ہو, تم ڈاکو ہو, تم نے برا کیا, ہم نے نہیں کیا. ہم یہی دیکھتے رہیں گے, ہمارے بچے بھی یہی دیکھتے رہیں گے, اور ہم یہی سنتے رہیں گے سب کے منہ سے. پاکستان پیپلز پارٹی کبھی کسی پہ الزام نہیں لگاتی. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ذمہ دار ہے, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک عوامی پارٹی ہونے کا دعویٰ کرتی ہے اور ہے بھی. اگر پاکستان پیپلز پارٹی عوامی مسائل حل نہیں کر سکتی, عوام کو ریلیف نہیں دے سکتی, تو وہ جواب دہ ہے. باقی جو ہے وہ ہم تو سمجھتے ہی نہیں کہ وہ عوام کے ذریعے آتے رہیں. ابھی امیر عباس جیسے کہہ رہے تھے, وہ بالکل ان کی پارشلی بات درست بھی ہے, اور وہ کچھ ہم نے مائنڈ پہ پاؤں نہیں رکھا اس کا اٹھا کے, نہ ہمیں اس کی زندگی عزیز تھی, ہمیں اس ملک کی زندگی عزیز تھی. اس ملک کے لیے ہم نے قربانیاں دی ہیں, ہم نے اس ملک کے لیے بڑی تکلیفیں برداشت کی ہیں, ہم نے اس کا پاؤں نہیں اٹھایا. اس ملک کو بچانے کے لیے ہم نے وہ سارا کچھ کیا. جو کچھ وہ کر رہا تھا وہ ملک کو ناقابل تلافی نقصان ہونا تھا, جس کے لیے کوشش کی گئی, اور اس کا ادراک آپ لوگوں کا ہو گیا تھا, اور آپ لوگوں نے ملک بچا لیا. سائرہ بانو صاحبہ چند سیکنڈز ہیں میرے پاس. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھائیں گے, آپ واپس آ کے اس معاہدے سے منحرف ہوتے ہیں, اور اس معاہدے کو توڑ کر آپ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم کرتے ہیں. کون سا مالیاتی سبسڈی دے کے انہوں نے یہ کیا. جی سائرہ بانو صاحبہ چند سیکنڈز ہیں. میں نے کہا وہ بھی حسن مرتضیٰ صاحب نے کہا کہ پیپلز پارٹی ایک عوامی پارٹی ہے. نیشنل اسمبلی, وہ پروونشل اسمبلی کے آخری دن میں صحافی نے سوال پوچھا چینی اور آٹے کی قیمتوں کا, کہ آپ بتائیں کتنا ہے. تو ان کے ایک وزیر امتیاز شیخ صاحب نے غصے سے بولا کہ میں دکاندار ہوں کیا. باقی سب کے جوابات تھے, لیکن شیخ صاحب نے بولا میں دکاندار ہوں کیا. پارٹی یہ جواب کبھی بھی نہیں دے سکتی, ہم تو اس کے ذمہ دار ہیں. لیکن یہ جواب تو آپ کو دینا پڑے گا نا, عوام پوچھے گی تو جواب تو دینا پڑے گا. بالکل جواب دیں جی, کون اس ذمہ داری سے تو کوئی بھاگ ہی نہیں رہا. ناظرین, مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی کو جب بھی پوچھتا ہے مہنگائی کیوں اتنا بڑھ گیا ہے, آپ لوگ کنٹرول نہیں کر سکتا ہے کیا, فوراً عمران خان کا اوپر ڈال دیتا ہے, ان کا دور میں اتنا مہنگا تھا, وہ ہوا, یہ ہوا. ہمیشہ اپنا جواب نہیں دیتا ہے.
عمران خان کا سہارا لے لیتا ہے. عمران خان کا وقت میں تو چیزیں بھی سستا تھا, امن اور سکون تھا, اور ان لوگ آ کے حکومت لے کے ملک کو تباہ کر دیا ہے. ناظرین سبسکرائب کر دے, بیل آئیکن کو کلک کر دے. اللہ حافظ.